بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ٹوڈے آل جابز اینڈ اپڈیٹ کی طرف سے آپ ان کو ویلکم کرتا ہوں. دوستو, فیڈرل بورڈ آف ریونیو یعنی کہ ایف بی آر میں اپ کمنگ ایک بڑی بھرتی آنے کو تیار ہے. تو یہاں پر آپ لوگ بتا دوں کہ ٹوٹل سیٹیں 1000 کے قریب ہیں جو کہ اسکیل 1 سے اسکیل 15 تک یعنی کہ یہ اسامیاں آنے والی ہیں. سو یہ سیٹیں کب آنے والی ہیں, کون سے اسکیل پر کتنا سیٹیں ہیں, اس حوالے کو جاننے کے لیے ویڈیو مکمل دیکھیں, چینل کو سبسکرائب کریں, کیونکہ میں لیٹسٹ جابز اپڈیٹ سب سے پہلے روزانہ کی بنیاد پر دیتا رہتا ہوں. تو دوستو, ویڈیو شروع کروں, سب سے پہلے آپ لوگ ڈیٹ دیکھ لو تاکہ آپ لوگوں کو ثبوت مل جائے. تو پروف یہ ہے کہ یہ جو این او سی ہے یہ جاری کیا گیا 28 جون 2021 کو, اور آج جس ٹائم میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے آج ہے 7 جولائی, یعنی کہ دیکھا جائے تو ایک ہفتہ پرانا یہ این او سی ہے. تو اس این او سی کے مطابق ایف بی آر میں اپ کمی آ رہی ہیں تقریباً 1000 کے قریب اسامیاں. ریکوائرمنٹ آف اسٹاف بی پی ایس 1 to BPS 15 اگینسٹ ویکنٹ پوسٹ ان ایف بی آر ان اینڈ ریونیو آفیسز. تو دوستو, کون کون سی سیٹیں آ رہی ہیں آپ لوگ یہاں پر غور سے سن لو. ٹوٹل اسامیاں جو نا ویکنٹ کی جائیں گی 1000 کے قریب ہے, اور یہاں پر انشاءاللہ آ رہی ہیں اسکیل 1 سے اسکیل 15 تک. تو 24 اسامیاں جو ہے نا وہ اسسٹنٹ کی ہیں 15 اسکیل پر, 6 اسامیاں اسٹیٹیکل اسسٹنٹ کی ہیں 15 اسکیل کی ہیں. تو اسٹینڈرڈ ٹائپس کی 223 اسامیوں پر ایف اے والے اپلائی کر سکیں گے, اور 126 اسامیاں ڈیٹا انٹری آپریٹر کی ہیں, اور 5 لائبریری اسسٹنٹ کی اسامیاں, اور 233 یاد رکھیں 223 اسٹینڈرڈ ٹائپس, اور 233 آ رہی ہیں یو ڈی سی کی 11 اسکیل پر, 225 اسامیاں آ رہی ہیں ایل ڈی سی کی 9 اسکیل پر, 13 آ رہی ہیں ڈسپیچ رائڈر کی, اور 4th اسکیل پر 37 اسامیاں جو ہے نا وہ نوٹس سرور, کوئی نوٹس سرور ہے اس کی آ رہی ہیں. اس کے بعد ایک اسکیل ایک پر 16 جو ہے نا چوکی دار بھرتی کیے جائیں گے, 9 جو ہے نا مالی بھرتی کیے جائیں گے, اور 6 جو ہے نا فراش بھرتی کیے جائیں گے, اور 23 جو ہے نا سٹیٹری ورکر بھرتی کیے جائیں گے, 37 آرم گارڈ جو ہے نا وہ بھی بھرتی کیے جائیں گے, اور 17 جو ہے نا بیل لیف یعنی کہ بیل دار بھی بھرتی ہوں گے ان ایف بی آر ہیڈ کوارٹر میں. تو تیار ہو جاؤ اور بڑی بھرتی کے لیے ایف بی آر کی. اس کے علاوہ بھی ایک بھرتی آئی ہوئی ہے, اور اس کا جو امید کرتا ہوں آپ لوگوں نے رننگ اور دوسرا حساب کتاب کلیئر کر لیا ہوگا. اچھا, یہ جو این او سی ہے ویلڈ فار 6 منتھ, تو جو مجھے بتایا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کی طرف سے یہ جو بھرتی ہے جولائی کے آخر میں, یعنی کہ یہ جو بھرتی ہے جولائی کے آخر میں یا پھر اگست میں آنے کا چانس ہے. تو جیسے ہی دوستو یہ بھرتی آئے گی اس ٹائم بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گا, اور جیسے ہی کوئی ایڈورٹائزمنٹ یا اس حوالے سے کوئی خبر ملی وہ بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گا. بہت بڑی بھرتی ہے, لازمی آپ لوگوں نے اپلائی کرنا ہے اسکیل 1 سے اسکیل 15 تک. انشاءاللہ جلد یہ بھرتی ہوگی, اور اس کا این او سی بھی اب ہو گیا, اور محکمانہ یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے بھی اس کو منظور کر لیا ہے. تو پوری منظوری ہونے کے بعد انشاءاللہ یہ بھرتی آنے والی ہے. تقریباً یہ سیٹیں ہیں تقریباً 1000. امید کرتا ہوں آپ لوگ یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.